Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 3 of the novel Dashte Wahshat by Mehwish Ali. So let's start. सो नहीं रही? आंखों से निकलते आंसू चुनकर उसने नरमी से पूछा। नींद नहीं आ रही, अपनी सिसकी दबाते उसने कहा। तो सईद ने उसका सर अपने बाजू पर रख दिया। हुरुल ऐन ने काफी दूर होने की कोशिश की, पर सईद ने अपना बाजू उसके गिर्द डाल दिया। सो जाओ अब, वो झुककर उसके कान में सरगोशी से बोला और उसकी बालों की महक को अपनी सांसों में उतारने लगा। और हुरुल ऐन उसकी तेज झुलसा देने वाली सांसें अपने कान पर महसूस करती सिमट गई। नाचार उसे आंखें मूंदनी ही पड़ी और सईद काफी देर उसके चेहरे को देखते जब यकीन हुआ कि वो सो गई है तो खुद भी आंखें मूंद गया। दाद के साफ इनकार के बाद उसने खुद सईद आलम के घर का पता किया और 2-3 दिन बाद उसे पता मिल भी गया। उसने किसी को नहीं बताया था। बुरहान आया था और उसके कुछ खाने पीने का सामान जबरदस्ती किचन में रखवा गया और कुछ पैसे भी नरगिस बी को दिए। नूरुल ऐन ने एहतजाज करना चाहा, पर उसने सख्ती से उसका मुंह बंद करवा दिया और कहा कि मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ सईद आलम का निकाब उतारने की। अगर वो पकड़ा गया तो हुरुल ऐन भी आज़ाद हो जाएगी, तुम फिक्र मत करो। वो उसे बावर करवा गया था कि ऐसे नहीं बैठा वो। नूरुल ऐन मुतमईन तो नहीं हुई, अलबत्ता खामोश जरूर हो गई और उसने सोच लिया था कि वो हूर से जरूर मिलने जाएगी। और ठीक कुछ दिन बाद उसे पता मिल ही गया। अभी वो सिल्वर कलर के शलवार कमीज में दुपट्टा अच्छे से ओढ़े एक नज़र आईने पर डालकर बाहर आई। बी, मैं ज़रा अपनी फ्रेंड के पास जा रही हूँ, आते हुए लेट हो जाऊंगी तो परेशान मत होइएगा। किचन में खड़ी बी के गले में बाजू डालकर वो बोली। ठीक है बेटा, ख्याल से जाना और जल्द लौटने की कोशिश करना। उसके हाथों पर ममता की मोहब्बत से बोसा देकर वो बोली तो नूर सर हिला कर रह गई। बी ने उसकी नज़र उतारी तो वो हंस पड़ी। बी, ऐसा ना किया करें, मुझे अजीब सा लगता है। वो मुंह फुलाकर बोलती दरवाजे से बाहर निकली। बेटा, जरूरी है, किसी की भी नजर लग सकती है। माशाल्लाह से मेरी दोनों बेटियां लगती भी तो चांद जैसी हैं। वो मोहब्बत पाश नजरों से उसके खूबसूरत चेहरे को देखती बोली तो नूर अपनी तारीफ पर ब्लश हो गई और जल्दी से अल्लाह हाफिज कहते वहां से निकली। पीछे कुछ पढ़कर फूंकती नरगिस बी ने दरवाजा बंद कर दिया। बड़े से गेट से अंदर दाखिल होती उसकी टांगें कांप रही थीं और हाथों को सख्ती से दुपट्टे में उलझाए आगे बढ़ी, पर सामने से ही आता लड़का उसे देखकर रुक गया और नूरुल ऐन की आंखें उसे देखकर फैल गईं। ये तो वही था जिसने उस पर बंदूक तान कर रखी थी। आरिफ भी अचानक सामने नूर को देखकर हैरान रह गया कुछ पल। आप यहाँ इस वक्त? अभी सुबह के 10 बजे थे और नूर को सईद के घर में देखकर वो हैरान था। मुझे हुरुल ऐन से मिलना है, वो नागवारी से बोली। ओह, आलिफ आपको लेने आने ही वाला था। सईद ने भी कहा था हूर से आपको मिलाने के लिए। वो मध्यम सा मुस्कुरा कर बोला और उसे अपने पीछे आने का कहा। नूर ने जरा सी नजरें दूर दूर तक फैलाई, लॉन को देखा और सामने ही खूबसूरत सफेद बंगले को। वो दिल ही दिल में तारीफ किए बिना ना रह सकी। घर वाकई बहुत खूबसूरत था। कुछ ही फासले पर फूलों के बीच एक खूबसूरत गुलाबी फूलों की बेल से सजाया झूला था। नूर की आंखों में सताइश उभरी। घर वाकई फुर्सत से देखने के लायक था, पर इस वक्त उसे हूर से मिलने की जल्दी थी। वो अंदर घर मुंह खोले बिना नजरें झुकाए आरिफ के पीछे चलने लगी। आप यहाँ बैठे, शायद हुरुल ऐन अभी सो रही होगी, मैं सईद या आलिफ को इन्फॉर्म कर देता हूँ। आरिफ ने उसे डाइनिंग रूम में एक सोफे की तरफ इशारा करते बोला तो नूर सर हिलाकर शुक्रिया कहती वहां बैठ गई और आरिफ उस पर एक मुस्कुराती नजर डालकर वहां से चला गया। आरिफ के जाते ही नूर ने नजरें उठाईं और वहां दीवारों पर लगी खूबसूरत पेंटिंग्स देखने लगी। जब ड्राइंग रूम ऐसा है तो रूम्स कैसे होंगे, उसने एक नजर वहां दौड़ाते कहा। जब उसकी नजर दूसरी तरफ दरवाजे की तरफ गई जहां से सीधा वो झूला नजर आ रहा था, नूर को वो परियों की कहानियों का ही एक हिस्सा लगा। क्या हूर इस पर बैठी होगी? हूर की निस्बत नूर को फूलों तितलियों से इश्क था और सामने का मंजर उसे अपनी तरफ खींच रहा था। वो लब भींच कर खुद पर जब्त करने लगी। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। देखा तो था कैसा अजीब आदमी था, उसने नफी में सर हिलाते सोचा।
और इंतजार करने लगी, पर काफी देर गुजर गई, कोई नहीं आया। वो बैठ बैठ के थक गई। ना हूर का पता था, ना ही उस लड़के का। उकता कर उसने टेबल से जग में पानी उठाकर पिया और आधा ग्लास वापस अपनी जगह पर रख दिया। ये उसकी आदत थी, हर चीज आधी खाने की, क्योंकि वो हर आधी चीज हुरुल ऐन को खिलाती थी। पर फिर हालात के बदलने पर उसने काफी अपनी आदत बदलनी चाहिए, पर ना बदल सकी। मुट्ठियां भींच कर नूर उठी, हूर भी नहीं आ रही। उसे सरासर अपनी तौहीन लगी, तभी सुर्ख चेहरे पर हाथ फेरते बोली, कहाँ मर गया है ये सईद आलिफ। उसने जरा सा सर निकाल कर देखा, पर कोई नहीं था। वो आह करती अंदर आई और उसकी नजर वहां से उस झूले पर पड़ी। कदम खुद ब खुद उसकी जानिब उठने लगे। क्या है नदीम, क्यों कुत्ते की तरह भौंकने लगे हो? जमान नदीम के मुसलसल कॉल्स पर दहाड़ा। जमान, मेरे पास ऐसी न्यूज है जिससे ब्लैक किंग का दिल खुश हो जाएगा। नदीम उसकी बात इग्नोर करते बोला। दूसरी तरफ मीटिंग में बैठे जमान कुछ चौंका। कौन सी? ब्लैक किंग की ब्लाइंड ब्यूटी कराची में है। उसने जैसे उसके सर पर बॉम्ब ब्लास्ट किया। क्या? कैसे? कब? कहाँ देखा तुमने उसे? वो उठकर मीटिंग रूम से बाहर निकला। पीछे सब उसकी पुश्त को देखने लगे। तुम्हें पता है, किंग पागल हो रहा है ब्लाइंड ब्यूटी के लिए। उसने ब्लैक किंग की मौजूदा हालत से आगाह किया। इतना हमें पता होता तो तुम्हारी जगह पर मैं होता, नदीम ने जताया। तुम बकवास छोड़ो, उस लड़की का बताओ। वो धाड़ा। बताया तो है, कराची में है। अभी 3 दिन पहले ही टीना गाली के साथ एक लड़के को पकड़ा था, उसके रूम में थी। अब वो वहां नहीं है। मैंने काफी ढूंढा, पर ना होटल से एड्रेस, नाम, पता मिला, ना ही कोई भी रास्ता। पर मैं यकीन से कह सकता हूं कि वो लड़की ब्लैक किंग की रखेल ही थी। ठीक है, हमें तुम पर यकीन है। मैं ये बात किंग तक पहुंचाता हूं, पर याद रखना, झूठी निकली तो अंजाम से वाकिफ हो तुम। उसने कहने के साथ ही डराना नहीं भूला। और हाँ, ख्याल करना, बीस्ट भी वही है। अगर उसने तुम्हारी बू सूंघ ली तो यहां से किंग नहीं छोड़ेगा, वहां से बीस्ट। जमान की बात पर परेशानी से नदीम ने सर हिलाया। तुम अभी कहाँ हो? नदीम ने परेशानी से पूछा। मैं इस वक्त एक मीटिंग में हूँ। एसपी बुरहान ने काशिफ सुमरो को क्लब से पकड़ लिया है और बात मीडिया तक पहुंच गई है। इस ही मीटिंग में है। पैसे देकर केस रफा दफा कर दो। पैसों के लिए ही मुंह मार रहा होगा एसपी, उसने हकारत से कहा। देकर देखे, पर कोई ईमानदारी चोला पहन कर चल रहा है साला। देखते हैं क्या करना है इसका, रुकावट बन गया है। जमान ने कहकर मोबाइल ऑफ कर दिया और कुछ सोचते वापस मीटिंग रूम की तरफ बढ़ा। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। तो नदीम का क्या करना है अब? सही, हमारा काम तो हो गया है, अब ये बोझ है जमीन पर। नदीम और जमान की बात खत्म होने पर आलिफ ने सामने बैठे सईद से कहा। तीनों इस वक्त ऑफिस रूम में मौजूद थे। अभी कुछ नहीं करना, उसने मुस्कुराते कहा तो आरिफ ने तायीद की। हाँ, ये भी ठीक है। अभी ताहिर और वकार का मसला भी ठंडा नहीं हुआ। आरिफ ने लैपटॉप ऑफ करते उनकी जानिब देखा। उसे संभालने के लिए एसपी है ना? सईद की बात पर आलिफ ने घूरा और आरिफ ने कह कहा लगाया। उसे अपने ही बहुत काम है। आलिफ भी कहकर उठ खड़ा हुआ। ओह, मैं एक बात तो बताना ही भूल गया। आरिफ की बात पर सईद और आलिफ ने उसे देखा। क्या? आलिफ ने पूछा। यार, वो ड्राइंग रूम में हुरुल ऐन की बहन बैठी है। हुरुल ऐन से मिलने आई है, तो मैंने उसे ड्राइंग रूम में बिठा कर आया हूं। उसने मुस्कुराहट रोक कर कहा तो आलिफ ने दांत पीसे। मैं ऐन को बुलाता हूं। सईद सर हिलाकर ऑफिस से निकला तो पीछे आलिफ ने झपट कर उसे गले से पकड़ा। बताया नहीं कमीने, वो यहां आ जाती तो? गुस्से से उसके कॉलर को झटका देता कहा। कुछ ज्यादा नहीं, सिर्फ उसे तुमसे सच्ची वाली मोहब्बत हो जानी थी और वो जूता उतार कर तेरे पीछे पीछे होती बस। उसकी बकवास पर आलिफ ने उसे सोफे पर फेंका। वो अम्मा कहकर रह गया और आलिफ एक भी नजर उसकी हालत पर डाले बिना वहां से निकलता चला गया। झूले पर बैठी वो खुशी से झूल रही थी। उसके खूबसूरत चेहरे पर मुस्कान उसके डिंपल को मजीद नुमाया कर गई थी। ड्राइंग रूम के डोर पर खड़ा आलिफ उसे दिलचस्पी से देख रहा था। नूर? नूर के कानों में अपने काम की पुकार पड़ी
जैसे उसे हुरुल ऐन ने पुकारा हो। वो एकदम झूले से उतरी और आगे बढ़ी, पर सामने ही दरवाजे पर खड़े आलिफ को देखकर वो हैरान रह गई। ये तो वही शख्स है। उसे होटल वाला वो आदमी याद आया। नूर ने अपने लबों पर जबान फेरी। ये तो उसे ही देख रहा था। उसकी हिम्मत ना हुई आगे बढ़ने की। सईद जो हुरुल ऐन को ड्राइंग रूम में छोड़ कर गया था कि उसकी बहन मिलने आई है, तो हूर को यकीन न आया। वो जल्दी से फ्रेश होकर सईद के साथ यहाँ आई तो सईद आलिफ को दरवाजे पर देखकर मुस्कुराता उसे वहीं बिठाकर चला गया। और हूर अब सोफे पर बैठी नूर को पुकार रही थी, पर कोई रिस्पॉन्स ही ना था। नूरुल ऐन, क्या तुम आई हो? हूर को लगा उसके साथ मजाक किया है, तभी गुस्से से पूछने लगी। आलिफ के लबों पर मुस्कुराहट सी आ गई। नाचार उसने कदम बढ़ाए दरवाजे की तरफ। उसके कदम भारी हो रहे थे, पर सामने वाला जरा सा भी हरकत नहीं कर रहा था। एक तो नूर को उसके जंगली हुलिये से वहशत हो रही थी, दूसरा उसका यूं रास्ता रोक कर खड़े रहना मुसीबत में डाल गया। वो कुछ और करीब आई, पर आलिफ जरा सा भी नहीं हिला। नूर, हुरुल ऐन ने थक हार कर आखिरी बार पुकारा। हाँ हुरुल ऐन, उसने कपकपाती आवाज में आलिफ को देखते जवाब दिया। उसे यूं घूर कर बुत बने देखने पर नूरुल ऐन की पलकें लरस रही थीं। कहाँ हो नूर, यहाँ आओ ना। हूर ने उसकी आवाज सुनकर खुशी से कहा। यहाँ क्यों आई हो? आलिफ सीधा होकर उससे सवाल करने लगा। नूर ने अपनी लरसती पलकें उठाई और उसकी ग्रे आंखों में देखने लगी जहां सर तासुरात थे। अपनी बहन से मिलने। नूर ने अंदर बैठी हुरुल ऐन को देखने की कोशिश करते जवाब दिया, पर वो दीवार जैसा इंसान उसके रास्ते में हाइल था कि वो कितनी भी कोशिश करती ना देख पाती। वो सामने खड़े होते हुए भी उसके सीने तक आती थी। हमेशा की तरह यहाँ भी उसे अपने कद पर शर्मिंदगी होने लगी। मैंने तुम्हें क्या कहा था? दोबारा देखा तो। उसकी बात पर नूर ने आंखें फैलाकर उसे देखा। पर आपने तो होटल के बारे में कहा था। उंगलियां मड़ोड़ते वो बोली। उसे समझ नहीं आ रहा था कि कैसे वो इस बिल्डोजर को रास्ते से हटाए। आलिफ उसे देखने लगा जो अपने जूतों को देख रही थी। तो फिर यहाँ आओगी? जेब में हाथ डालकर वो साइड हुआ। नूरुल ऐन अल्लाह का शुक्र करती उसके सवाल पर सर अस्पात में हिलाकर साइड से गुजरने लगी कि अचानक आलिफ करीब हो गया। वो डर कर दरवाजे से लगी और आंखें फाड़े कभी उसे देखती तो कभी सामने बैठी परेशान सी हुरुल ऐन को। हटे! वो दरवाजे से चिपक गई। फिर मत आना यहाँ, वरना मैं तुम्हारे पीछे आ जाऊंगा साए की तरह। वो झुक कर सरगोशी में बोला तो नूरुल ऐन खौफ से आंखें मीच गई। वो बहुत हसास और मासूम थी और ये देव जैसा शख्स उसे डराने की कोशिश कर रहा था। कुछ भी गलत मत करना हुरुल ऐन के साथ। सामने लगा कैमरे से सईद की नजरें तुम पर होंगी। उसे दरवाजे के साथ लगी कांपता छोड़कर वो वहां से चला गया। तब जाकर नूरुल ऐन ने आंखें खोली और अपना बंद सांस बहाल किया। खौफ से उसकी धड़कनें बेरब्त हो रही थीं। नूर, मैं जाऊं? रोने जैसी आवाज में कहा गया तो उसे होश आया। वो जल्दी से उसके पास आई और हूर कहती उसके गले से लगकर खुद भी रोने लगी। मैं तुम्हें बहुत मिस कर रही हूँ हूर, मैं बिल्कुल अकेली हो गई हूँ। वो उसके गले से लगकर रोती हुई बोल रही थी। ओ माय गॉड, ये कौन सा अजूबा है? मुस्कान नाश्ते के बाद हूर को ढूंढते जब आरिफ से पूछने पर ड्राइंग रूम में आई तो दोनों एक जैसी बहनों को रोते देखकर वो चीखी। हूर और नूर ने दरवाजे की तरफ देखा। नूर को उसकी शौक वाली हालत पर हंसी आ गई। मतलब कि एक ही शक्ल की दो लड़कियां? क्या मजाक है? मारो मुझे मारो, वो कहती अंदर आई और दोनों के सामने वाले सोफे पर बैठते हुए बोली। अब की बार हूर भी हंस पड़ी। जासूसी पर आई हो? हूर ने मशकूक लहजे में पूछा। आना पड़ा, ऊपर से हुक्म है। आपके शौहर साहब को जाना है ऑफिस तो उन्होंने हुक्म दिया है कि मैं आपके साथ रहूं। और चाहे तो 7 बजे तक नूरुल ऐन भी यहाँ रह सकती हैं। मुस्कान की बात पर नूर और हूर दोनों मुस्कुरा दी। जरूर, वो कहकर हूर के गले में बाजू डाल गई। हूर ने भी भराई आंखों से उसके बाजू पर किस किया। क्या अब भी नहीं बताओगी? उसका चेहरा हाथों में उठाए नूर ने पूछा तो हूर आंखें बंद कर गई। बताऊंगी वक्त आने पर।
اس کے آنسو صاف کرتے بولی تو مسکان مسکرا دی۔ کاش میرے پاس بھی جڑواں بہن ہوتی اور میں بھی اس کے آنسو صاف کرتی۔ اپنے دل پر ہاتھ رکھتی درد سے کہتی گلاس میں پانی ڈالنے لگی۔ نور سمجھی شاید حور العین نے وہ پانی پیا ہوگا، تبھی وہ گلاس جس میں تھوڑی دیر پہلے نور نے پانی چھوڑا تھا وہ خالی تھا۔ ہم جھولے پر چلیں؟ حور کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لیتے بولی تو وہ سر ہلا کر مسکرا دی۔ چلو میں جھلاتی ہوں۔ مسکان کھڑی ہو کر بولی تو حور العین چونک گئی۔ خبردار تم ہمارے قریب بھی آئی تو، انگلی اٹھا کر حور نے وارن کیا۔ اسے ابھی پچھلا حادثہ بھی نہیں بھول پا رہا تھا جب خدا خدا کر کے عارب نے اسے بچایا تھا۔ مسکان کا ارادہ اسے اوپر پہنچانے کا تھا اور وہ روئی بھی بہت تھی، جس پر عارب نے منتیں کر کے اسے چپ کروایا تھا اور ریکویسٹ کی تھی کہ سعید کو مت بتائے۔ اس کے وارن کرنے پر نور نے ناسمجھی سے دیکھا اور مسکان کہا لگا اٹھی، چلو جھلاتی نہیں ہوں، تینوں ساتھ بیٹھتے ہیں۔ اس نے جیسے چپک جانا تھا ان کے ساتھ اور حور دانت پیس کر رہ گئی۔ مطلب ایک پل بھی اسے اکیلے اپنی بہن کے ساتھ نہیں چھوڑے گی۔ چلو، حور نے کہا تو وہ دونوں مسکرا کر اس کے ساتھ ہوئیں۔ کچھ ہی دیر میں نور اور مسکان کے کہے تھے اور بیچ میں بیٹھی حور کی دل دہلا دینے والی چیخیں تھی، کیونکہ سعید جو نکل گیا تھا گھر سے، اب کس سے ڈرتا مسکان کو؟ ماضی، میری ماں اور آپی کہاں ہیں؟ ایک 15 سال کا لڑکا سارے گھر میں اپنی ماں اور 17 سال کی بہن کو ڈھونڈتے جب وہ اپنے باپ کے روم میں آیا تو وہاں نشے میں دھت پا کر اسے گلے سے پکڑ کر جھنجھوڑ کر پوچھنے لگا۔ رشید عالم نے اپنے 15 سال کے خوبصورت بیٹے کو آدھ کھلی بند آنکھوں سے دیکھا، تمہاری ماں اور بہن بھاگ گئی، ہاں ہاں ہاں۔ وہ اس کے ہاتھ سے گلا چھڑوا کر بولتا کہا لگانے لگا۔ سعید کی بری آنکھوں میں غصہ ابلنے لگا، مجھے بتاؤ ورنہ میں تمہارا وہ حال کروں گا کہ… وہ ٹیبل پر لات مار کر گرایا۔ کتنی دفعہ وہ اپنی بیٹی کو جوئے میں ہار کر آیا تھا نشے کی خاطر، اور سعید دن رات کی محنت کرتے اپنی ماں بہن کی عزت بچانے کے لیے غیر قانونی کام کر کے ڈبل پیسے دے کر انہیں آزاد کرواتا تھا۔ پر کچھ دن پہلے اسے دوسرے شہر میں اپنے باس کے پاس جانا پڑا تھا، اور اب جب وہ واپس گھر آیا تو سارا گھر دیکھنے کے بعد بھی اسے وہ نہ ملی تو وہ خونخوار پاگلوں کی طرح اپنے باپ کے سر پر جا پہنچا۔ کر لو جو کرنا ہے، بھاگ گئیں کمینی دونوں مجھے نشے میں دیکھ کر۔ وہ بیڈ کو پکڑ کر اٹھنے کی کوشش کرتے غصے سے بولا۔ سعید کو بہت بھوک لگی تھی، وہ بھاگتا اپنی ماں کے ہاتھ کے کھانے کے لیے صبح سے بھوکا تھا، پر یہاں آ کر خالی گھر دیکھ کر وہ پاگل ہو گیا تھا۔ صرف باپ نشے میں دھت ملا بیڈ کے پاس پڑا، اس کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ سب تہس نہس کر دے۔ بتاؤ بابا، پیسے بھی دوں گا، کہاں ہے آپی اماں؟ اپنی معصوم سی بہن اور ماں کو یاد کرتے اس کی آنکھیں بھر آئیں اور مٹھی پیسوں کی بھر کر جیب سے نکالی۔ رشید کی آنکھیں چمکی اتنے پیسے دیکھ کر۔ وہ گلی میں موجود دکان والے کے بارے میں کہتا، یہ پیسے مجھے دو اور جا کر رضوان کے گھر دیکھو۔ اس کے ہاتھ کی جانب جھپکا کہ سعید نے ہاتھ پیچھے کر لیا، وہ منہ کے بل نیچے گرا۔ میں جا کر پوچھتا ہوں، اگر میری ماں بہن کو کچھ ہوا تو مجھے اپنا بیٹا مت سمجھنا، وہ حال کروں گا کہ سانس لینے کے لیے ترسو گے۔ سعید کو نفرت تھی اپنے باپ سے۔ وہ ایک نشئی آدمی تھا اور جب نشہ کم ہوتا تو وہ بے وجہ ہی اپنی بیٹی اور بیوی کو پیٹتا تھا۔ پہلے تو سعید کو بھی مارتا تھا، پر جب عمر کے ساتھ ساتھ اس کا قد اور وجود لمبا اور مضبوط ہوا تو وہ اس سے کترانے لگا۔ البتہ اس کی غیر موجودگی میں اپنی بیوی اور بیٹی پر سارا غصہ نکال دیتا۔ وہ غصے سے کہہ کر پیسے جیب میں ڈالتا باہر کی جانب بھاگا۔ اسے یقین تھا کہ روز کی طرح آج بھی رضوان انکل نے اس کی بہن اور ماں کو بچا لیا ہوگا اور وہ ان کے گھر بیٹھی ہوں گی۔ سعید کی غیر موجودگی میں رضوان ہی انہیں بچاتا تھا اور سعید سے اس کے ڈبل پیسے مانگتا تھا، جس پر وہ بغیر چوں چرا کے دے دیتا تھا اور اپنی ماں بہن کو واپس گھر لے آتا۔ اس کی بہن بہت معصوم تھی، نازک پھول جیسی، اور سعید کو بہت پیاری تھی، جان سے زیادہ۔ پر وہ کیا کرتا؟ کماتا نہیں تو بھوکے مر جاتے۔ دوسرا تعلیم میٹرک پاس لڑکے کو کون دے سکتا تھا نوکری؟ اسی وجہ سے ہی اس نے اس غیر قانونی کام میں ہاتھ ڈالا تھا اور اب اچھا خاصا کما لیتا کہ باپ کے نشے اور گھر کے کھانے کا بندوبست ہو جاتا تھا۔ رضوان چچا، اماں، آپی،
دکان میں داخل ہو کر سعید نے ایک ہی سانس میں کہتے ٹیبل پر مٹھی پیسوں کی رکھی۔ رضوان نے نہ سمجھی سے دیکھا، پر سعید؟ وہ کچھ بولتا کہ سعید بیچ میں ہی بولا، آج بہت ہیں پیسے، جتنے چاہیں لے لیں، پر جلدی سے اماں اور آپی کو بلائیں۔ مسکراتے اس نے دوسری جیب سے بھی پیسے نکالے۔ رضوان چچا پریشان ہو گئے اور سعید کو دیکھنے لگے، پر سعید، تمہاری ماں اور بہن دونوں میرے گھر نہیں ہیں۔ رشید نے جوا کھیلا ہی نہیں کل سے، اور دوسری بات، صبح سے سیمی سامان لینے بھی نہیں آئی، یہ دیکھو۔ رضوان نے کہتے ساتھ ہی اس کے سامنے شاپر میں کھانے کا سامان رکھا۔ کیا مطلب نہیں ہے؟ پر ابا تو کہہ رہے تھے کہ آپ کو معلوم ہے۔ کچھ خوف سے اس نے کہا، جھوٹ بول رہا ہے، مجھے کیسے معلوم ہوگا؟ تم جا کر خود جوا خانے میں کسی سے بھی پوچھ لو، رشید آج یا کل کھیلنے ہی نہیں آیا۔ اگر پھر بھی یقین نہ آئے تو میرے گھر جا کر رضیہ ادبی سے پوچھ لو۔ رضوان کی بات سن کر سعید کی ایسی حالت تھی جیسے کاٹو تو بدن میں لہو نہ ہو۔ سعید، جب شہر سے آنا تو میرے لیے وہاں سے ہری والی چوڑیاں لانا۔ ضرور، میرے پیارے والے بھائی ہونا۔ ایک پیاری سی منت بھری آواز کانوں میں گونجی، اس کے ساتھ ہی آنسو گالوں پر پھسل آئے۔ کہاں جا رہے ہو سعید؟ اسے غصے میں دکان سے جاتے دیکھ کر رضوان پیچھے سے بولا، ابا سے اماں اور سیمی کا پوچھنے۔ وہ پیچھے بغیر مڑے غصے سے دھڑا، سعید کچھ غلط مت کرنا ورنہ جیل ہو جائے گی۔ اس کے خطرناک تیور دیکھ کر اس نے ٹوکا، وہ انسنی کرتے بھاگا تھا۔ سعید، میرے بیٹے، میرا دل نہیں کر رہا تمہیں جانے دینے کو۔ ایک اور آواز اس کے کان میں گونجی اور وہ دھاڑ سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ رشید عالم، وہ گراتا اندر داخل ہوا۔ سارا دن حور کے ساتھ گزارنے کے بعد اب وقت آیا تھا کہ اسے جانا تھا، اور وہ جانے کے لیے اٹھ بھی کھڑی ہوئی۔ میں چلتی ہوں حور العین، بہت دیر ہو گئی ہے۔ نور کی آواز پر حور نے سر اونچا کیا۔ ابھی وہ مسکان اور نور کے ساتھ اپنے بچپن کی باتیں کر رہی تھی، اور وہ اتنی جلدی جا رہی تھی۔ ذرا رک جاؤ، اس نے آنکھیں جھپکیں۔ رک جاتی اگر بی کی فکر نہ ہوتی، وہ انتظار کر رہی ہوں گی۔ اس نے اس کا ہاتھ دونوں ہاتھوں میں لے کر کہا تو حور سمجھتی سر ہلا گئی۔ پھر کب آؤ گی؟ اس نے امید سے پوچھا۔ نور العین کو آلف کی بات یاد آئی تو بدن میں سنسنی سی دوڑ گئی۔ ہاں جلد، اس نے ہاتھ تھپتھپاتے جلدی سے کہا اور دوپٹہ ٹھیک کرتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ تینوں اس وقت حور العین کے روم میں موجود تھیں۔ مسکان ان بہنوں کے ایموشنل سین سے بور ہو کر اپنا پسندیدہ کام نیل پینٹ لگانے لگی۔ ہاں، تمہیں اب جانا چاہیے، اور مجھے بھی، وہ کہتی خود بھی اٹھی، اور حور کو دونوں اکیلا روم میں چھوڑ کر چلی گئیں۔ حور نے اپنا نچلا لب اتنی زور سے کاٹا کہ منہ میں خون کا ذائقہ پھیل گیا۔ درد سے وہ آہ کرتی رہ گئی اور اٹھ کر کھلی فضا میں سانس لینے کے لیے کھڑکی کی طرف آ گئی۔ وہاں کھڑی ہو کر وہ گہرے گہرے سانس لینے لگی کہ ساری اندر پھیلی گھٹن ختم ہو جائے۔ سعید، جو اندر داخل ہوا تھا، کھڑکی کے پٹ پر سر رکھے کھڑی حور العین پر اس کی نظر پڑی۔ وہ مسکراتا دروازہ بند کر کے کوٹ ہینگ کرتا اس کے پیچھے آیا کہ وہ اس کے قدموں کی آواز بھی نہ سن سکی۔ سعید کی سانسوں میں ابھی تک اس کے بالوں کی مہک تھی جسے وہ چاہ کر بھی اپنی سانسوں سے الگ نہیں کر سکا تھا۔ اداس ہو؟ اس کے گرد بازو ڈال کر اسے اپنے حصار میں لے کر وہ کان میں سرگوشی سے پوچھنے لگا۔ اس کی اچانک سرگوشی اور مضبوط حصار پر حور کی چیخ نکلتے نکلتے رکی۔ آپ؟ سعید، وہ اپنا سانس بحال کرتی بولی، جب کسی نے جیسے اسے اندھیرے میں کھینچتے کھینچتے واپس اجالے میں پھینکا ہو۔ ہاں میں، سعید، اس کے بالوں پر لب رکھ کر اس نے کہا تو گہرا سانس وہ لے کر رہ گئی۔ البتہ خود کو آزاد کروانے کی کوشش کی پر ناکام ثابت ہوئی۔ اداس ہو؟ ایک بار پھر سعید نے پوچھا، پر اب کی بار آواز میں نرمی نہیں، سرد پن تھا۔ ہاں، تھوڑی تھوڑی، اس نے اس بات میں سر ہلا کر جواب دیا۔ وہ کیوں؟ اب تو تمہاری بہن بھی آ گئی تھی تم سے ملنے۔ کھڑکی کے پٹ بند کرتے اسے اس کی پشت کھڑکی سے لگائی اور دونوں طرف ہاتھ رکھ کر پوچھا۔ حور اس کی جھلسا دینے والی سانسوں کو اپنے چہرے پر محسوس کر رہی تھی کہ چہرہ موڑ گئی۔ تم ایک ہی بار میں میرے سوال کا جواب دے دیا کرو ڈارلنگ۔ اس کی گردن پر جھکتے ہوئے سعید بولا،
تو حور العین نے سختی سے اپنی آنکھیں میچ لیں۔ ایک بار پھر اس نے اپنے کچلے ہوئے لب پر دانتوں کا دباؤ ڈالا۔ سعید، وہ ہاتھ اس کے سینے پر رکھتے کانپتی آواز میں بولی تو سعید نے گردن اٹھا کر اس کے زرد پڑتے چہرے کو دیکھا۔ اس کی حالت دیکھ کر سعید کی بھوری آنکھوں میں سرخی پھیل گئی۔ شش! اس نے سرگوشی کرتے اس کے کانپتے وجود کو اپنے سینے سے لگایا اور کافی دیر آنکھیں بند کیے کھڑا رہا۔ حور العین کے پھڑپھڑاتے لب اس کے سینے پر رکھے تھے اور آنسو اس کی شرٹ میں جذب ہو رہے تھے۔ اسے سکون مل رہا تھا، بہت سکون، کہ اس سے الگ ہونے کی خواہش ہی نہیں ہو رہی تھی۔ پر جب اچانک اس کے دماغ میں قہقہا گونجا تو وہ سکون کہیں دب گیا تھا۔ سکون کی جگہ وحشت نے لے لی تھی۔ مجھے موبائل چاہیے۔ اس نے آہستہ سے لبوں کو حرکت دی۔ سعید اس کی فرمائش پر بند آنکھوں سے مسکرا دیا۔ کل مل جائے گا۔ الگ ہو کر اس نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھر کر اونچا کیا۔ حور کی نظریں جھکی ہوئی تھیں، جن میں وحشت ناچ رہی تھی، بس دل کر رہا تھا بھاگ جائے سب سے دور، سعید کی پہنچ سے بھی دور۔ ابھی کیوں نہیں؟ اس نے ضدی لہجے میں کہا۔ سعید نے گھور کر اس کے چہرے کو دیکھا، جہاں سرخی کے بجائے زردی پھیلی ہوئی تھی۔ اس کا نچلا لب بھی کچلا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر سعید کی آنکھوں میں غصہ اترا۔ یہ کیوں کیا تم نے عین؟ چہرے پر اس کی پکڑ کچھ سخت ہوئی۔ اس کا انگوٹھا اس کے نچلے لب پر تھا۔ حور اس کا اشارہ سمجھ گئی تھی۔ بے ساختہ اس نے اپنی آنکھیں میچیں۔ کیا؟ وہ انجان بن گئی۔ تم جان گئی ہو کہ میں کس کے بارے میں بات کر رہا ہوں؟ تکلیف کیوں دی خود کو؟ انگوٹھے کا دباؤ ڈالتے اس نے سرد آواز میں کہا۔ حور نے اپنی آنکھیں اٹھائیں۔ سعید کی آنکھیں اس کی آنسو بھری نظروں سے ٹکرائیں، جہاں ہزار سوال تھے۔ اس نے سختی سے اپنے لب بھینچے۔ پہلے کیوں یہ تکلیف نہیں دیکھی؟ اس نے کانپتی آواز میں کہا تو آنسو پھسل کر اس کے گال پر گرے۔ سعید کو لگا اسے جیسے کسی نے پیچھے سے خنجر کھونپ دیا ہو۔ میں اندھیرے میں تھا۔ بھاری سرد آواز حور کے کانوں میں پڑی۔ اس کی حیرت سے آنکھیں پھیل گئیں۔ آپ کیا؟ وہ مزید کچھ کہتی جب اس سے پہلے ہی وہ اس کے دھڑکتے دل میں سمائی۔ حور کی سانسیں تھم سی گئیں، ایک نرم گرم حصار میں آ کر۔ وہ ہل بھی نہیں پا رہی تھی کہ اسے لگا اس کے پاؤں زمین سے اوپر ہیں۔ رشید عالم! وہ گراتا اندر داخل ہوا اور بھاگتے کمرے میں پہنچا، پر وہاں خالی کمرہ اسے منہ چڑھا رہا تھا۔ رشید عالم کہاں ہو؟ باہر نکل، آج میں تمہارا نام مٹا کر ہی رہوں گا اپنے نام سے۔ وہ دھاڑتا باقی کے 2 رومز میں بھی دیکھنے لگا، وہاں بھی کوئی نہیں تھا۔ وہ پاگلوں والی حالت میں پورا گھر دیکھنے لگا، پر کہیں کچھ نہیں تھا۔ بھاگ بھاگ کر اس کا سانس پھولنے لگا اور آنکھوں سے آنسو تیزی سے بہنے لگے۔ اماں! چھت پر آ کر وہ درد سے چیخا، پر دوپہر کے وقت ہونے پر سورج کی شدت بھری تپش پہ سب اپنے گھروں میں دبکے پڑے تھے، اور وہ تپتی چھت پر ننگے پاؤں گھٹنوں کے بل بیٹھ کر دہاڑے مارنے لگا کہ کس سے پوچھے، کہاں جائے۔ اپنی ماں اور بہن کے سوا تھا ہی کون اس کا؟ وہ رو رہا تھا، چیخ رہا تھا کہ کانوں میں اچانک نیچے سے کہکہوں کی آواز گونجی۔ کوئی زور زور سے اس کی حالت پر کہکہا مار رہا تھا، ہنس رہا تھا پاگلوں کی طرح، اور سعید جانتا تھا یہ کون ہے۔ اس نے آستین سے اپنے آنسو صاف کیے، پر سسکیاں ابھی بھی جاری تھیں۔ ابا! وہ بھپرے شیر کی طرح گراتا گرتا پڑتا نیچے کے لیے لپکا۔ اس نے سوچ لیا تھا مزید اس کو ایک سانس بھی لینے نہیں دے گا۔ وہ جیسے ہی نیچے آیا، پر صحن میں کوئی بھی نہ تھا، گھر خالی پڑا تھا۔ اس کے دماغ میں خیال آیا شاید اپنے کمرے میں ہوگا، مجھے اچھی طرح دیکھنا چاہیے۔ وہ پہلے کچن سے چھری اٹھا کر پیچھے چھپاتا آہستہ آہستہ قدم اٹھانے لگا۔ کمرہ پھر سے خالی تھا، کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ اس نے گھبرا کر بیڈ کے نیچے دیکھا، وہاں بھی کوئی نہیں تھا۔ وہ کھڑا ہوا اور چھری کو آگے کرتا مڑتا جب اس سے پہلے ہی کسی نے اس کے سر پر بھاری شے سے وار کیا تھا۔ آہ! اس کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ چھری ہاتھ سے نیچے گری اور اس نے سن دماغ کو دونوں ہاتھوں سے پکڑا۔ باپ کو مارے گا؟ گالی! رشید نے دوسری بار پھر سر پر وار کرتے کہا۔ اب کی بار سعید لہرا کر نیچے گرا اور آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ اپنے باپ کو دیکھنا چاہتا تھا، پر
पीछे से किए गए वार पर उसके दिमाग ने उसे इतनी मोहलत ही ना दी। अम्मा, एक आखिरी सिसकी उसके मुंह से निकली। सईद पैसे देकर गया है 2। रशीद रिजवान की दुकान पर टेबल पर हाथ रखता बोला। सईद कहाँ है? रिजवान ने मशकूक नजरों से देखते उससे पूछा। रशीद ने घूर कर गुस्से से देखा। खाना खा रहा है अपनी माँ के साथ, तुम जाओगे? वो भिपर के बोला। रिजवान इस तरह के रिएक्शन पर गुस्से से देखता पास पड़े सईद के पैसे देने लगा। रशीद झपट कर अपनी जेब में पैसे पकड़ के डाले। उसकी आंखें चमक गई थीं। सिमी बेटी सामान लेने नहीं आई? रिजवान ने फिर से पूछा और रशीद का दिल चाहा पत्थर उठाकर उसके चेहरे पर मारे। वो उसे देखने लगा जैसे अभी ऐसा कर देगा। तुम क्यों मेरी बेटी के पीछे पड़े हो? कोई चक्कर वक्कर तो नहीं? अब की बार उसने गुस्से से पूछा। रिजवान का दिल किया इसका मुंह थप्पड़ों से सुर्ख कर दे। कैसे बेगैरत बाप हो? मेरी बेटी जैसी है सिमी, निकलो यहां से। गुस्से नफरत से कहते उसने उसे पीछे की तरफ धक्का दिया। रशीद एक गुस्सेली नजर डालकर वहां से चला गया। पता नहीं कैसे अद्दी रह लेती है ऐसे जानवर के साथ जिसको रिश्तों की मायने तक मालूम नहीं। शर्मिंदगी से रिजवान बुड़बुड़ाता चेयर पर बैठा। वो बबल गम चुबाती जब सईद के ऑफिस के सामने से गुजरती अपने रूम की तरफ जा रही थी कि ऑफिस के डोर अनलॉक होने की वजह से आती अंदर की आवाज पर रुक गई। उसे ऑफिस के आसपास भटकने से मना कर दिया गया था क्योंकि वहां सईद के इम्पोर्टेंट फाइल्स और बहुत कुछ ऐसा मौजूद था जिनको देखने का आरिफ और आलिफ के अलावा किसी को भी हुक्म न था। वो तीनों जब कुछ बहुत अहम डिस्कस करना होता तो यहीं होते थे। कभी कभी तो रात के वक्त भी उनकी मीटिंग्स होती रहती थीं जब किसी बड़े मगरमच्छ का शिकार करना होता। अंदर बैठे आलिफ और आरिफ दोनों दूसरे आदमी की आवाज लैपटॉप में सुन रहे थे और ये कारनामा यकीनन उसके भाई का था। ये 2 आदमियों की आवाज थी जो कह रहे थे एसपी बुरहान कल उनके रास्ते में नहीं होना चाहिए। दूसरी तरफ से दूसरा आदमी उसे पूरी तरह यकीन दिला रहा था कि ऐसा ही होगा। मुस्कान जानती थी ये क्यों कर रहे थे, बुरहान को रास्ते से हटाने का, ताकि जैसे पहले इनका गैर कानूनी काम चल रहा था अब भी वैसे ही चले जिस पर बुरहान ने सख्ती कर दी थी और हर तरह से चेकिंग जारी थी। बुरहान के लिए ऐसी साजिश सुनकर उसकी दिल की धड़कनें बेतरतीब हो गई थीं। आलिफ के बाहर आने से पहले ही वो गुस्से से वहां से भागी और रूम में आकर जब्त से मुट्ठियां भींच कर बैठ गई। कोई मेरे एसपी को हाथ तो लगाए, हाथ की आंखें नोच लूंगी। उसकी आंखों में गुस्से से पानी भर आया था और उसे दुख आलिफ और आरिफ पर भी था। कैसे चुप करके सुन रहे थे? दांत पीस कर कहती आखिर में बुरहान के कमीने एक से बढ़कर एक बेरहम हैं सिवाय मेरे एसपी के। रोबदार चेहरे को नजरों में लाती मुस्कुराती। अस्सलाम वालेकुम। बी के दरवाजा खोलने पर वो सलाम करती अंदर दाखिल हुई। वालेकुम सलाम बेटा, इतनी देर? मैं तो डर ही गई थी। नरगिस भी ने फिक्रमंदी से पूछा। बस भी दिल ही नहीं कर रहा था आने को, वो कहती अंदर आई जब लाउंज में बैठे कम लेटे ज्यादा दाद पर उसकी नजर पड़ी तो उसने कोफ्त से आंखें घुमाई। तुम फिर आ गए? वो सोफे पर बैठती मुंह बनाकर बेजारी से बोली। वो कितना भी एक्ट करती पर उसका दिल खुश हो रहा था उसे वहां देखकर, क्योंकि वो 1000 बातें उससे शेयर करना चाहती थी। हाँ आ गया तो? और तुम इस वक्त कहां से आ रही हो? कोई पूछने वाला नहीं तो अपनी मनमानी करोगी? मैं कहता हूं बोनी सुधर जाओ वरना मुझे सुधारना पड़ेगा। रिमोट से टीवी बंद करके वो बरहम लग रहा था। एक्सक्यूज मी, ये किस लहजे में बात कर रहे हो? मत भूलो सिर्फ 3 साल का फर्क है। चुटकी बजाते उसे कहा तो दाद ने आंखें सुकेड़ी। अच्छा, पर मुझे तो 5-6 का फर्क लगता है। उसने अपने कद और लंबे चौड़े जिस्म की तरफ इशारा करते उसके कद की तरफ इशारा किया था। नूर का शर्मिंदगी से चेहरा सुर्ख पड़ गया। मैंने तुम्हें कितनी दफा कहा है मुझे अपने कद के ताने मत दिया करो तुम। वो गुस्से और खिफ्फत से कुशन उठाकर उसकी तरफ आई और उसे कुशन से पीटने लगी। यार क्या कर रही हो जालिम बच्ची? वो फिर बच्ची कहने से बाज ना आया। दाद, मैं तुम्हारा आज खून कर दूंगी। वो चीखती दोनों हाथों में कुशन बुलंद किए उसके चेहरे पर मारने लगी कि अचानक उसका पांव फिसला और अगले ही पल वो आह करती दाद के ऊपर आई। दाद खुद इस सानेह पर घबरा गया और उसका मुंह पर पड़ने वाला तकिया हटाया खुद से।
اس کی نظریں سیدھا گھبرائی سرخ چہرے والی بے انتہا خوبصورت کالی آنکھوں پر پڑی۔ سوری، نور کو سمجھ نہ آیا کہ یہ کیا ہوا ہے اچانک۔ دونوں کی سانسیں ایک دوسرے سے الجھ رہی تھیں اور وہ گھبرائی اٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ نور کی دھڑکنیں بے ترتیب تھیں۔ داد کی نظریں صرف اس کی لرزتی پلکوں پر تھیں، باقی سب کچھ وہ بھول گیا تھا۔ کچھ بھی یاد نہ رہا، صرف وہ اس کے اتنے پاس ہے کہ ہاتھ بڑھا کر اس کے چہرے کو وہ چھو سکتا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ لاؤنج میں برہان کی غصیلی آواز گونجی۔ نور اور داد دونوں گھبرا کر اٹھے، دونوں کے چہرے پر شرمندگی تھی۔ بھائی وہ نور گر گئی تھی۔ برہان کی سخت نظروں کا مقابلہ کرتے داد ہچکچاتے ہوئے بولا، جاؤ تم یہاں سے۔ برہان نے سر جھکائے کھڑی نور العین کو کہا۔ وہ لب کاٹتی، اپنی سسکی روکتی وہاں سے بھاگ گئی۔ یہ کیا ہو گیا تھا؟ برہان تو انہیں غلط سمجھ رہا ہوگا۔ اس کی نظر میں اور بری ہو گئی ہوں اب کے بعد۔ روم میں آ کر دروازہ لاک کرتے وہ روتے ہوئے خود سے کہنے لگی، غلطی میری تھی، مجھے اتنا قریب نہیں جانا چاہیے تھا۔ کیوں، کیسے ہوا یہ سب؟ وہ ہاتھوں میں منہ چھپا کر رو پڑی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ رو کس بات پر رہی تھی، برہان کے دیکھ کر غلط سمجھنے پر یا اپنے سینے میں داد کی دل کی دھڑکنوں کی آواز محسوس کرنے پر۔ جب کوئی جواب نہ ملا تو وہ اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ کہاں رہتے ہو سارا دن؟ برہان داد کے سامنے آتے غصے سے بولا۔ داد نے ناسمجھی سے سر اٹھایا، مطلب اسے یقین تھا کہ جو اس نے ابھی ابھی دیکھا محض وہ حادثہ تھا، پر دلکش۔ وہ جبراً اپنی مسکراہٹ روکنے لگا۔ میں کچھ پوچھ رہا ہوں یو گدھے، اور تم مسکرا رہے ہو؟ اسے مسکراہٹ روکتے دیکھ کر برہان کا غصے سے دل چاہا تھپڑ دے مارے۔ اس کی تیز آواز پر نرگس بھی روم سے نکل آئیں۔ بھائی دوستوں کے ساتھ ہوتا ہوں، اپنے پاؤں کو دیکھتے اس نے جواب دیا۔ برہان بیٹا، بچہ ابھی آیا ہے، کچھ منٹس بھی نہیں ہوئے اسے آئے۔ نرگس بھی نے اس کے جھکے سر کو دیکھ کر حمایت کی۔ برہان نے حیرت سے دیکھا، تو تم سارا دن کہاں رہتے ہو داد؟ وہ سخت گیر بنا ہوا تھا۔ بھائی دوستوں کے ساتھ ہوتا ہوں، وہ چھوٹے بچوں کی طرح منمنایا۔ ایسے کون سے تمہارے دوست ہیں کہ جن کے پاس جانے کے بعد تمہیں اپنی ماں باپ کا خیال نہیں رہتا؟ یوں نہیں جانا بند کر دیا؟ وہ غصے سے دھاڑنے لگا۔ بی نے وہاں سے جانے میں ہی بھلائی جانی۔ اف، داد کو افسوس ہوا اپنی لاپرواہی پر۔ ایم سوری بھائی۔ اس نے سر جھکائے غلطی تسلیم کی۔ برہان نے اس کی معافی پر گہرا سانس خارج کیا۔ تمہیں پتہ ہے امی رو رہی تھیں صبح کال پر کہ ہم دونوں نے انہیں اکیلا کر دیا ہے، اور میں رو رہا تھا پیسے نے میرے باپ کو خرید لیا ہے۔ برہان کی بات پر وہ تلخ بولا، داد یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، تمہیں تو ابو امی نے ایسا نہیں کہا۔ برہان نے اسے ساتھ لے جا کر صوفے پر بٹھایا اور سمجھانے لگا۔ داد اس کی بات پر تمسخر سے ہنسا۔ کیا فرق پڑتا ہے بھائی، ہم دونوں کی رگوں میں ایک ہی خون ہے۔ آج آپ کے ساتھ ایسا ہوا، کل میرے ساتھ ہوگا، اور میں چاہتا ہوں ابو امی آپ کو واپس لے آئیں اور پیسے کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دیں۔ سنجیدگی سے کہہ کر وہ اٹھنے لگا جب برہان نے اسے واپس بٹھایا۔ تمہارے ساتھ ایسا کیوں ہوگا داد؟ تم جانتے ہو حور العین کے ڈارک پاسٹ کی وجہ سے امی ابو اسے ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے، اور نور کو تو وہ پسند بھی کرتے ہیں، پھر کیا پرابلم ہے؟ برہان کے اتنی آسانی سے راز فاش کرنے پر داد کو حیرت کا جھٹکا لگا اور وہ برہان کو دیکھنے لگا۔ وہ ہڑبڑا گیا، مطلب؟ برہان اس کی حالت پر کہا لگا اٹھا، میں تمہارا بھائی ہوں داد، تم مجھ سے کچھ نہیں چھپا سکتے۔ اس کے گلے میں بازو ڈال کر خود سے بھینچا۔ داد جھیپ گیا۔ بھائی ایسا کچھ نہیں، وہ منمنایا۔ یار لڑکی مت بنو، اور میں جانتا ہوں تمہارے لیے نور العین بیسٹ رہے گی، بہت اچھے لگو گے تم دونوں ایک ساتھ۔ ایک طرف پھول تھے جو داد کے دل پر گرے تھے، اور دوسری طرف خنجر تھا جو پیچھے کھڑی نور العین کے سینے میں کھونپا گیا تھا۔ وہ بالکل ساکت ہو گئی تھی، پتھر کی طرح۔ اسے یقین نہیں ہو رہا تھا داد اس کا اپنا دوست، اور برہان اس کے منہ سے خوشی بھرے لفظ، وہ مر کیوں نہیں گئی، ابھی تک زندہ تھی۔ کیا حور العین کے سیر کے پاس جانے کے بعد بھی برہان کے دل میں ابھی تک اس کے لیے فیلنگز تھیں؟ کیا وہ ابھی تک اس کی آس میں تھا کہ وہ اسے پالے گا؟
جس طرح وہ روم سے باہر آئی تھی اپنی صفائی میں کچھ کہنے کے لیے، اسی طرح خاموشی سے لوٹ گئی۔ اسے داد سے نفرت سی ہونے لگی تھی کہ اس کی دوستی کا اس نے بھی عام مردوں کی طرح دوسرا مطلب نکالا، پر جانے کیوں اسے بہت دکھ ہو رہا تھا۔ جانتی بھی تھی کہ دنیا مطلبی ہے، پھر بھی وہ معصوم بچے کی طرح آنکھیں بند کیے چل رہی تھی، اور اب ٹھوکر کھانے پر منہ کے بل گری تب جا کر ہوش آیا تھا۔ وہ بیڈ پر منہ کے بل گر کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ آپ کب آ رہے ہیں واپس؟ داد نے بات بدلنے کے لیے پوچھا۔ جانتا تھا نور اس کی محبت کو ٹھکرا دے گی، کیونکہ اسے داد کی محبت نہیں، برہان الوی کی محبت چاہیے تھی۔ جب حور کو واپس لے آؤں گا، اس نے مسکرا کر کہا۔ داد نے مصنوعی حیرت سے دیکھا۔ آپ ابھی بھی حور کو واپس لے آنا چاہتے ہیں، جبکہ نہ امی کو یہ منظور ہے نہ ابو کو؟ اور پھر جب اس کی زندگی اچھے سے گزر رہی ہے، وہ اب کسی کی بیوی ہے، تو آپ ایسا کیوں چاہتے ہیں؟ تم بھول رہے ہو داد کہ یہ شادی تب تک ہے جب تک ہم اسے پیسے نہیں دے دیتے، اور تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ وہ خوش ہوگی سعید کے پاس؟ تم جانتے ہو وہ بے ہوش ہو گئی تھی نکاح کے بعد۔ خوشی سے رخصتی نہیں ہوئی ہے اس کی، سعید عالم زبردستی لے کر گیا تھا اسے۔ برہان نے کڑے ضبط کا مظاہرہ کرتے کہا تھا۔ آپ جانتے ہیں حور العین زبردستی کسی کے پاس رہنے والی نہیں، اور اس نے آپ کے پروپوزل کا یس بھی نہیں کہا تھا، یاد ہے؟ اس نے حقیقت سامنے رکھی۔ برہان نے سرخ آنکھیں موندی۔ کتنا واویلا کیا تھا اس نے۔ وہ پہلے کی باتیں تھیں، داد اب کی نہیں۔ وہ بدل چکی ہے بہت۔ کبھی کبھی مجھے گمان ہوتا ہے کہ یہ ہماری غصے والی ضدی حور العین ہی نہیں، جس کے مزاج کے خلاف کوئی لفظ بھی نہیں بول سکتا تھا۔ گمبھیر آواز میں وہ بولا۔ داد نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ آپ کو جو ٹھیک لگے کریں، تسلی دیتے وہ مسکرایا۔ تم میرے ساتھ نہیں ہو؟ برہان نے آگے کے لفظوں کا پوچھا۔ داد ہنس پڑا۔ میں آپ کا ساتھ دوں گا تو یہ ناانصافی ہوگی۔ جیسا کہ آپ کہتے ہیں حور کا پاسٹ ڈارک ہے، تو میں اس کی خوشی میں ہاں کروں گا، چاہے وہ آپ کے ساتھ ہو یا سعید عالم کے ساتھ۔ برہان مسکرا دیا۔ گڈ بوائے، اب جاؤ، گھر امی ویٹ کر رہی ہوں گی۔ دونوں اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ برہان نے ساتھ لگاتے کہا تو وہ مسکرا کر سر ہلانے لگا اور وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ نور العین؟ نور کے روم کا دروازہ نوک کرتے برہان نے پکارا، پر کوئی رسپانس نہ آیا۔ نور، دروازہ کھولو، میں جانتا ہوں تم جاگ رہی ہو، نچلی آواز میں وہ غصے سے بولا۔ نور نے سر اٹھا کر دروازے کو دیکھا، ایک پل کو سوچتی، پھر منہ صاف کر کے دوپٹہ ٹھیک کرتی دروازہ ان لاک کیا۔ جی؟ وہ اس کے بوٹ کو دیکھتی بولی۔ برہان نے نوک کرنے کے لیے اٹھایا ہوا ہاتھ ہوا میں ہی رہ گیا جب نظر اس کی چھوٹی سی سرخ ناک پر پڑی۔ رو کیوں رہی ہو؟ اسے ترس آ گیا اس چھوٹی سی لڑکی پر، تبھی غصے کی بجائے نرمی سے پوچھا۔ اس کے ترس کھانے پر نور کا دل کیا دروازہ اس کے منہ پر بند کرے، پر وہ ایسا کر نہیں سکتی تھی۔ نہیں تو زکام ہے بس، وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ روکھے لہجے میں بولی۔ برہان نے گھور کے اسے دیکھا اور پھر نتیجے پر پہنچ کر گہرا سانس خارج کیا۔ جو نصیب میں نہ ہو اس کے پیچھے ماتم نہیں کیا جاتا، اس نے ٹھنڈے لہجے میں کہا تو نور نے لب بھینچ لیے، البتہ نظریں نیچے ہی رکھیں۔ کام بتائیں۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ کہہ دے اپنا فلسفہ اپنے پاس رکھو۔ تم سعید کے گھر کیوں گئی تھی؟ اب اس کے لہجے میں نرمی کی جگہ سختی نے لے لی تھی۔ نور نے آنکھیں پھیلا کر دیکھا۔ وہ میری بہن سے ملنے۔ اس بار حیران ہونے کی باری برہان کی تھی۔ کیا انہوں نے تمہیں اندر آنے جانے دیا تھا؟ وہ کچھ حیرت سے بولا۔ کیونکہ سعید کے گھر میں کسی کو بھی داخل ہونے کی اجازت نہیں تھی، اور اگر کوئی ہوتا بھی تو دروازے پر ہی ایسے سسٹم لگے ہوئے تھے کہ انہیں پہلے ہی الرٹ کرتے اگر آنے والے کے پاس ہتھیار ہوں۔ وہاں میری دوست رہتی ہے، اس نے مجھے بلایا تھا۔ پتہ نہیں کیوں اس نے جھوٹ بول دیا۔ یہ نہیں بتا سکی کہ سعید نے اسے خود اندر آنے دیا تھا۔ کون سی دوست ہے جو سعید کے گھر میں رہتی ہے؟ اس نے ابرو اچکا کر پوچھا۔ مسکان، سعید کے دوست عارف کی بہن ہے ستیلی۔ حور سے حاصل کی گئی معلومات اسے یہاں کام آ گئی تھی۔ ایک پل کو برہان نے سوچا، یہ دونوں نام اسے سنے سنے لگے تھے۔
اور پھر اسے یاد آیا پولیس اسٹیشن میں وہ نازک سی لاپرواہ سی لڑکی جو آخر میں بھائی کے ساتھ جاتے ہوئے لیڈی کانسٹیبل کو بددعائیں دے رہی تھی اور ساتھ بھائی معذرت کر رہا تھا۔ برہان کو معلوم ہی نہ ہوا اس کے لب مسکرا رہے تھے۔ نور نے خاموش ہونے پر سر اٹھایا تو اس کے لبوں پر مسکراہٹ دیکھ کر وجہ سوچنے لگی کہ ایسا کیا کہہ دیا ہے کہ یوں مسکرا رہا ہے۔ اس بار گئی ہو، آئندہ بچانا۔ اس کا سر تھپ تھپا کر وہ چلا گیا اور نور نے غصے سے دروازہ بند کیا۔ اسے جب ہوش آیا تو خود کو چیئر پر اندھیرے میں بندھا ہوا پایا۔ اس کا سر بہت درد کر رہا تھا۔ اس کے منہ سے کراہ نکلتی جب احساس ہوا منہ پر ٹیپ لگی ہوئی ہے، اس نے گھبرا کر ہاتھ ہلائے تو چیئر سے بندھے ہوئے تھے اور پاؤں بھی۔ وہ بری طرح خوفزدہ ہو گیا اور یہاں وہاں دیکھنے لگا۔ دروازہ بند ہونے پر اسے کچھ دکھ نہیں رہا تھا، پر وہاں کی اسمیل پر احساس ہو گیا تھا کہ وہ اپنے گھر کے اسٹور روم میں ہے، جہاں ان کے پرانے کپڑے اور برتن دیگر سامان پڑے تھے۔ کیا اس کی ماں اور بہن کے ساتھ بھی یہی ہوا ہوگا؟ اس سوچ نے اس کے بدن میں سنسنی پھیلا دی۔ وہ خود کو کھولنے کی ہر ممکن کوشش کرنے لگا پر ناکام رہا۔ آنسو لڑک کر اس کے گالوں پر گرے۔ ایسا کون باپ اپنی اولاد کے ساتھ کرتا ہے؟ پر یہ کیسے بھول گیا کہ وہ ایک نفسیاتی مریض تھا جو کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتا تھا۔ کتنی دفعہ اس نے اپنی بیوی جس سے وہ پسند کی شادی کر کے لایا تھا اسے کاٹنے کی کوشش کر چکا تھا، پر ہر بار ناکام گیا۔ اس کے پاس جب نشہ نہ ہوتا تو یا خود کو مارتا، نوچتا یا سامنے جو بھی ہوتا اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا تھا۔ اور اب سعید کو ڈر لگ رہا تھا کہ اس کا انجام بہت برا ہونے والا ہے، پر وہ مرنے سے پہلے ایک بار اپنی ماں بہن کو صحیح سلامت ضرور دیکھنا چاہتا تھا۔ باہر قدموں کی آواز آنے لگی تو اس کی روح کانپ کر رہ گئی۔ کیا وہ مر جائے گا؟ وہ مرنے والا تھا، اپنے باپ کے ہاتھوں مرنے والا تھا۔ وہ تیز تیز کرسی کو زمین پر پٹکنے لگا کہ شاید اس حیوان کے قریب آنے سے پہلے خود کو آزاد کروا لے، پر ایسا نہ ہو سکا۔ نتیجتاً وہ خود چیئر کے ساتھ پیچھے گرا۔ درد سے اس نے آنکھیں مچ لیں اور موت کا انتظار کرنے لگا۔ جب دروازہ کھلا اور اس کا باپ اندر داخل ہوا، ہاں ہاں ہاں، بہت خوب سعید عالم۔ آواز پر وہ پھوٹ پھوٹ کے چیخ چیخ کے رونا چاہتا تھا کہ یہ اس کا باپ نہیں ہے، یہ کوئی شیطان ہے، درندہ ہے جو اس کی ماں، اس کی بہن اور اسے نگلنے والا ہے۔ سفاکیت کی حد تک رشید نے اس کے بالوں سے پکڑ کر کرسی کو اوپر کھینچا۔ سعید کی درد سے بری حالت ہو گئی اور اسے رحم نہ آیا کہ اسے اس درندگی پر صرف رونے ہی دے۔ تمہیں پتا ہے، نفرت ہے مجھے تم لوگوں سے۔ جب تم سب کہتے ہو میں نشئی ہوں، حرام کھاتا ہوں، تم لوگوں کے لیے کچھ نہیں کرتا۔ وہ اس کا چہرہ اوپر کر کے اس کے منہ پر گرایا۔ بدصورت سب کہتے تھے مجھے، تمہاری ماں کے لائق نہیں تھا نا؟ تو دیکھو آج میں نے اسے جینے لائق نہیں بنایا۔ ہاں ہاں ہاں۔ اس کے بالوں کو جھٹکے سے چھوڑتے اس نے لائٹ جلائی۔ سعید نے ماں کے لفظ پر اپنی تکلیف بھول کر اسٹور روم کو دیکھا اور وہیں ساکت ہو گیا۔ اس کا دل دھک دھک کرنے لگا خوف سے۔ سامنے ہی اس کی ہی طرح دوسری چیئر پر بندھی اس کی ماں تھی، جس کا چہرہ چیئر پر لٹک رہا تھا اور خون ٹپک ٹپک کر نیچے گر رہا تھا گردن سے۔ وہ ایک خوفناک، دل بند کر دینے والا منظر تھا، جہاں اس کی ماں شاید اس درندے سے لڑتے چیختے منتیں کرتے زندگی کی بازی ہار گئی تھی۔ دیکھا دیکھا، ہاں ہاں ہاں، ڈر گئے نا؟ اس کی زرد رنگت، خوف سے پھیلی پتریلی ساکت آنکھیں دیکھ کر وہ خوشی سے کہے لگانے لگا۔ اسے سکون مل رہا تھا اب۔ سب اسے اس کی بیوی کے لائق نہیں سمجھتے تھے۔ ہر کوئی کہتا تھا اس کی اولاد خوبصورتی میں اس کی بیوی پر گئی ہے، اور اس بدصورت کو پتہ نہیں کیسے پسند کر گئی وہ۔ یہ سب باتیں اسے اندر ہی اندر مارتی تھیں۔ اس کے اندر زہر پھیل جاتا جب اس کی بیوی پر اس کی نظر پڑتی، اور ان سب سے بچنے کے لیے اس نے ڈرگز لینا شروع کر دی۔ پر لوگوں نے پھر بھی اس کا پیچھا نہ چھوڑا، الٹا نشئی ہونے کے تانے ملنے لگے، اور ایسا چلتے چلتے اب
اپنے بچوں اور بیوی سے اسے اتنی نفرت ہو گئی تھی کہ دل کرتا تھا کسی بھی وقت ان کا گلا دبا دے۔ پر یہ سعید اپنی ماں اور بہن کے سامنے دیوار بنا کھڑا تھا، پر کتنی دیر کھڑا رہتا؟ شیطان کو ایک موقع مل ہی گیا تھا۔ تمہیں دیکھنا ہے اپنی ماں کا خوبصورت چہرہ؟ دیکھو گے؟ ہاں، وہ سعید کی طرف دیکھتے بولا اور ہنستے ہوئے اس کے سامنے اپنی بیوی کا چہرہ کیا، جو اب خوبصورت کی بجائے شدید ترین بدصورت ہو گیا تھا۔ سعید کا حال ایسا ہو گیا تھا، کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ وہ دشت و وحشت سے سفید پڑ گیا۔ دل کر رہا تھا چیخے چلائے، پر آواز جیسے گلے میں دب گئی تھی اور وہ ساکت پڑا اپنی ماں کو دیکھتا رہا۔ سمی، اس کے دماغ نے ہوش میں آتے اپنی معصوم بہن کے لیے خطرے کا سائرن دیا، اور وہ گلے سے گوں گوں کی آوازیں نکالتے اپنی بہن کا پوچھنے لگا، ہاں ہاں ہاں، خوف ہو رہا ہے؟ ڈر رہے ہو؟ ڈرنا بھی چاہیے، کیونکہ اس کے بعد تمہاری باری ہے۔ اور وہ آ گئی۔ وہ اس کی گو گو پر ہنستا اس کو ڈر سمجھ کر اپنی شرٹ کے نیچے لگے خنجر کو نکالتے سامنے کیا۔ سعید نفی میں سر ہلانے لگا، آنسو تراتر گالوں کو بھگو رہے تھے۔ وہ کبھی سامنے پڑی اپنی ماں کو دیکھتا تو کبھی اپنے اس وحشی باپ کو۔ بابا نہیں، اس کے دل سے آوازیں آنے لگی جو اس وحشی درندے تک نہ پہنچی۔ وہ لوگوں کی باتوں اور کمتری میں اندھا ہو چکا تھا، ایک شیطان کا روپ دھاڑ چکا تھا، جسے اپنے خون، اپنے معصوم بچے پر بھی رحم نہ آیا، اور اپنی بھوری آنکھوں میں چمک لیے اس کے بالوں سے پکڑ کر چہرہ اوپر کیا۔ سعید کے چہرے پر جب خنجر کی نوک آئی تو دل سے دھاڑیں نکلیں۔ وہ بری طرح کانپ رہا تھا، پر اس کا ہاتھ نہ رکا۔ سرخ خون اس کی آنکھوں میں چلا گیا، کچھ نیچے گرنے لگا، اور وہ کچھ ہی دیر میں پھر سے اپنے حواس کھو بیٹھا۔ اس کے چہرے پر گہرے کٹ پڑ چکے تھے، جن سے لہو بل بل کر اس کے پورے چہرے کو سرخ کر گیا۔ اس کے بے ہوش ہوتے ہی رشید عالم نے جھٹکے سے چہرہ چھوڑا۔ میں تمہیں مار نہیں سکتا، پر تمہاری زندگی ضرور عذاب بناؤں گا۔ مجھ سے نفرت ہے نا تم لوگوں کو؟ اب دنیا تم سے نفرت کرے گی سعید عالم۔ اس کی رسیاں کھولتے وہ بڑبڑا رہا تھا، اور ایک نظر اپنی بیوی پر حقارت سے ڈال کر سعید کو بازو میں اٹھاتا رات کے اندھیروں میں اسٹور روم سے نکلا۔ یہ نشان تمہارے چہرے پر تمہیں ہر وقت میری یاد دلائیں گے کہ تمہارا باپ کون تھا۔ ہاں ہاں ہاں، یہ لو تمہارا موبائل۔ عارب کے آ کر موبائل دینے پر سعید نے حور کے ہاتھ پر موبائل رکھا۔ سچ؟ میرا ہے؟ وہ موبائل لیتی خوشی سے بولی۔ ہاں، تمہارا ہی ہے، پر دھیان رہے عین، میرے علاوہ کسی کو تمہاری کال نہیں جانی چاہیے۔ وہ چیئر سے اٹھ کر اس کے پاس بیڈ پر بیٹھا۔ حور نے کوئی جواب نہیں دیا، ایسے ہی موبائل پر ہاتھ پھیرنے لگی۔ اسے نور کا نمبر یاد تھا، اور موبائل کے بٹن ابھرے ہوئے تھے جن سے وہ اچھی طرح اندازہ لگا سکتی تھی کہ کون سا ورڈ کہاں ہے۔ وہ خوش ہو گئی اور آگے کی پلاننگ سوچنے لگی کہ کیسے نور کو کال کر کے اس کے ساتھ یہاں سے نکل کر دونوں کو یہ شہر ہی چھوڑ کے چلے جانا ہے۔ کیا سوچ رہی ہو؟ اس کے گال پر ہاتھ کی پشت پھیرتے اسے ہوش کی دنیا میں لایا۔ کچھ نہیں، اس کا ہاتھ آہستہ سے پیچھے کرتی حور مسکرائی۔ سچ میں کچھ نہیں؟ اس کے تاثرات کو جانچتے اس نے پھر سے پوچھا۔ نہیں، حور تھوڑا سا گھبرائی۔ گڈ، ہونا بھی کچھ نہیں چاہیے۔ اس کے کہنے پر حور سر ہلانے لگی۔ آپ آج نہیں جا رہے؟ پلکیں جھپکتے اس نے پوچھا، اور موبائل پر پکڑ کچھ سخت کی جیسے چھن جائے گا۔ سعید اس کے چہرے اور ہاتھوں کو دیکھتے مسکرایا۔ نہیں، آج میں تمہارے ساتھ ہوں پورا دن۔ بیڈ پر لیٹ کر اس نے کہا، اور حور کے دل پر اوس پڑ گئی، مطلب آج کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ موبائل کیوں لیا ہے؟ اس کے بالوں کو اپنے ہاتھ میں لپیٹتے وہ سرد آواز میں پوچھنے لگا۔ حور نے اس سوال پر گلا تر کیا، اسے پتہ تھا یہ سوال ضرور ہوگا۔ میں بور ہوتی رہتی ہوں نا؟ وہ نظریں جھکا کر جیسے گناہ کا اعتراف کرنے لگی۔ سعید نے جیسے سمجھتے سر ہلایا، اور اس کے ریشم جیسے بالوں کو اپنے ہاتھوں میں محسوس کرنے لگا۔
हूर बुत बनी बैठी थी, उसकी जानिब पुश्त किए कि अब होगा हमला, कि बुरहान का नंबर याद है? उसने लपेटे हाथ पर उसके बालों को खींचा कि वो सीधा उसके सीने पर गिरी। बुरहान का नंबर याद है डार्लिंग? उसके चेहरे को ऊंचा करते उसने अपनी बात दोहराई, जो वो किसी को दूसरी बार दोहराने पर सुनने का मौका नहीं देता था। पर हूर को खामोशी से देख रहा था। नहीं, हूर ने झूठ बोला, हालांकि उसे याद था, दाद का भी नंबर याद था। मुझे झूठ से सख्त नफरत है एन। उसके गिर्द बाजू डालकर उससे सरगोशी में कहकर उसे मतलब समझाना चाहा, पर हूर खामोश हो गई। उसकी वार्निंग को कोई अहमियत ना दी, सिर्फ खामोशी से उसके चेहरे को देखने लगा, जिसके चेहरे पर सुर्खी और पलकें लरस रही थीं। वो मुस्कुरा दिया, पुर इसरार सा। क्या नूर यहाँ आ सकती है मेरे पास? खामोशी से घबरा कर उसने पूछा और उठकर बैठने की कोशिश करने लगी, पर नाकाम हुई। सईर की गिरफ्त में आजाद होने से। उसके सवाल पर मुंदी आंखें खोलकर सईर ने उसके चेहरे को देखा। नहीं, अगर तुम बोर होती हो तो मुस्कान से बातें किया करो, उससे दोस्ती कर लो। उसके मशवरे पर हूर ने नाक चढ़ाई। मुस्कान से बातें करे, जो किसी को बोलने का मौका ना दे, और दोस्ती भी जबरदस्ती की, जिसमें मदद की कोई गुंजाइश नहीं। फिर चाहे इंसान मर सड़ रहा हो। मजीद कुछ भी कहने से परहेज करते उसने भी आंखें मूंद ली। जानती थी अब ना तो वो उसे अकेला छोड़ेगा, ना ही उसकी कोई बात मानेगा। कहाँ जा रही हो? आरिफ मुस्कान को उजलत में सईद के घर से निकलते देखकर बोला। तुमसे मतलब? उसने कड़े तेवरों से अब्रू उचकाए। आरिफ उसे गुस्से में देखकर मुस्कुराहट रोकने लगा। खैर, अब मतलब जैसी भी कोई बात नहीं। वो बस इसीलिए पूछा कि लाश तो दफनाने के लिए मिल जाए तुम्हारी, ताकि मैं सुतेले भाई होने का फर्ज अदा कर सकूं। सर को खुजाते उसने कहा, हा हा हा। वो मस्नूई हंसी, वेरी फनी। कितना बड़ा जोक था। मेरी हंसी नहीं रुक रही। हंसने की अदाकारी करते वो बोली। आरिफ ने उसकी हंसी पर आंखें फेरी। वो उसे सामने से हटाने लगी। अब हटो रास्ते से, मुझे जाना है। देखिए मिस नौकरानी, यहाँ से आने और जाने का आपको बताकर ही जाना पड़ेगा, क्योंकि मैं सईर आलिम का गांठ हूं। उसने सीना तान कर फखरिया बताया, और मैं सईर आलम की बीवी की बॉडीगार्ड हूं। उसने कहने के साथ ही अचानक ही झुककर उसकी टांगों पर वार किया, पर वो भी आरिफ था जिसकी वो शागिर्द थी। आरिफ ने एकदम घूमकर उसका वार नाकाम किया। सुतेले नहीं लड़ते बेवकूफ औरत। उसके बाजू को पीछे मोड़कर कहा तो दर्द से मुस्कुराकर अपनी टांग उसकी टांग में डालकर खींचा कि आरिफ पीछे जाकर गिर पड़ा जानबूझकर। सुतेले ही लड़ते हैं बेवकूफ भाई। वो हाथ झाड़ती वहां से भाग गई और आरिफ पीछे एक कमर को झटका दिया और खड़े होकर मुस्कुराने लगा। यही तो खुशियां थीं। आज सईद यहीं था तो वो कहीं भी जा सकता था। ब्लैक बुर्का पहने वो हामला औरत कब से एसपी के ऑफिस के सामने खड़ी थी और गार्ड उसे कब से मशकूक नजरों से देख रहा था। जाकर पूछ तो बेचारी को कोई काम ना हो। अब्दुल्ला कांस्टेबल ने साथ खड़े काशिफ से कहा, यार क्या पूछूं, अगर होगा काम तो आ जाएगी। उसने बेजारी से कहा, तुम जा रहे हो या मैं जाऊं? उसने राइफल दूसरे कंधे पर मुंतकिल करते पूछा। काशिफ हंस पड़ा, अगर गए भी तो क्या फायदा, पुलिस वाले तो वैसे भी बदनाम हैं। वो चिड़ा हुआ था, तभी अपने सीनियर की बात नहीं सुन रहा था। काशिफ जाओ और अभी उससे पूछ कर आओ कि क्या तकलीफ है। कुछ शर्म ही कर लो, बेचारी हामला है। कुछ फासले पर खड़ी उस बुरके वाली औरत को देखते एहसास दिलाया। नाचार काशिफ को मुंह बनाकर जाना पड़ा। किसी के इंतजार में खड़ी हैं आप? काशिफ सामने आकर बोला। उस औरत ने नजरें उसकी तरफ उठाई। जी साहब, हम अपने मर्द के इंतजार में खड़ी हैं। वो पता नहीं कहाँ रह गया, हमको एसपी साहब से मिलना था। उस औरत ने सर हिलाते कहा। सामने ब्लैक पर्दा था जिससे उसका चेहरा ढका हुआ था।
اگر آپ چاہیں تو وہاں آ کر بیٹھ کے انتظار کر سکتی ہیں۔ کاشف نے سامنے چیئر کی جانب اشارہ کرتے کہا تو اس عورت نے اس کے اشارے کی سمت دیکھا۔ آپ کا بہت شکریہ صاحب، ہم یہیں ٹھیک ہیں، اگر چاہیں تو ایک طرح سے مدد کر سکتے ہیں، اس عورت نے کہا۔ کاشف نے ہیڈ کانسٹیبل عبداللہ کی جانب دیکھا اور پھر بولا، جی بتائیں، کر سکتے تو ضرور کریں گے، باقی اگر نہ کر سکے تو پولیس آج کل زمانے میں ویسے ہی بدنام ہے۔ صاحب موبائل دے دیں، ہم اپنے مرد سے بات کر لیں کہ وہ آ رہا ہے کہ نہیں، یا پھر ہم واپس چلے جائیں گھر۔ اس کے موبائل مانگنے پر کاشف نے آنکھیں پھیلائیں۔ معاف کیجیے گا، اس سلسلے میں کوئی مدد نہیں کر سکتا، وہ کہہ کر واپس اپنی جگہ پر چلا گیا۔ کیا ہوا، وہ آئی نہیں؟ عبداللہ نے واپس آ کر اپنی جگہ پر کھڑے ہوتے کاشف سے پوچھا۔ ایس پی صاحب سے ملنے آئی ہے اور اپنے شوہر کا انتظار کر رہی ہے جو کمینہ اپنی بیوی کو اس کنڈیشن میں بھی چھوڑ کر لاپتہ ہے، اور موبائل مانگنے لگی پر میں نے انکار کر دیا۔ ایک تو پتہ نہیں کون ہے، دوسرا میں نے ابھی بیلنس لوڈ کروایا ہے، ایسے ہی ختم ہو جاتا، ان کے پتہ نہیں کتنے لمبے مسائل ہوں۔ وہ منہ بنا کر بولا، بڑا کمینہ ہے تو یار، جو اس کی کنڈیشن کو نظر انداز کرتے اسے مزید انتظار کی سولی پر لٹکنے کے لیے چھوڑ آئے ہو۔ جاؤ ابھی اور موبائل دے کر آؤ، اس نے روبدار آواز میں حکم دیا۔ کیا یار، تم بڑے لوگ اپنی جیب گرم کرو اور ہم بیچارے فالتو میں لٹتے رہیں، ایک تو سیلری کم، اوپر سے خدمت خلق بھی ہمارے ہی کندھوں پر۔ وہ دونوں ساتھ ڈیوٹی کرتے آپس میں گہرے دوست تھے اور ایسی باتیں کہتے سنتے رہتے تھے۔ یہ لیں بہن، اور مہربانی کر کے جلدی قصہ ختم کیجیے گا، موبائل آگے کرتے کاشف نے کہا تو اس عورت نے شکریہ کرتے موبائل لے لیا۔ کچھ دور ہو کر آگے سے لٹکتے پردے کے نیچے لے گئی۔ موبائل لیتے اس نے جلدی سے ان باکس میں جا کر رائٹ میسج میں آئی اور وہاں ایس پی برہان کے پرسنل نمبر پر میسج سینڈ کیا۔ اگر جان پیاری ہو تو آج کی روٹین چینج کرو۔ پھر موبائل سائلنٹ کر کے اس نے سوئچ آف کر دیا۔ اس کے بعد جلدی سے کان سے لگایا، ہیلو، کہاں ہیں جی؟ ہم کب سے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ایس پی صاحب کے آفس کے سامنے۔ کاشف نے بیزاری سے دیکھا۔ بہن ذرا جلدی کریں۔ ہیں، نہیں آ رہے؟ کیوں؟ ہم تمہارے اماں کی نوکر تھیں جو اتنی دیر تمہارا انتظار کر رہی تھیں، ذرا سا خیال نہیں تم کو ہماری حالت کا؟ وہ مزید بھی بہت کچھ کہہ رہی تھی اور کاشف آنکھیں پھیلائے اس معصوم حاملہ بہن کو دیکھنے لگا جو سخت غصے میں تھی۔ بہن، اب تک وہ ڈر گیا ہوگا، موبائل واپس کریں۔ اپنے بیلنس کا سوچتے اس نے طنزیہ میٹھے لہجے میں کہا۔ مسکان نے لب دبا کر موبائل واپس دیا۔ یہ لیں، کوئی بڑا تیر نہیں مار لیا، ذرا سی مدد کیا کر دی، ذاتیات میں گھسنے لگتے ہیں۔ موبائل اس کو دیتے وہ غصے سے بولی، لو جی، بھلائی کا زمانہ ہی نہیں، اس نے کہتے وہاں سے جانے لگا اور مسکان جلدی سے وہاں سے نکلی۔ دیکھ لیا بھلائی کا انجام، ہم پولیس والے تو ایسے ہی بدنام ہیں، وہ اپنا بار بار کہنے والا جملہ کہتا بولا۔ کچھ نہیں یار، دنیا کو صرف پولیس کی برائیاں ہی دکھتی ہیں اور آج کل اچھائی ہم سے زیادہ تو چوروں میں پائی جاتی ہے، ان کے لیے۔ عبداللہ نے اس کا کاندھا تھپتھپا کر کہا۔ کافی دیر سوچنے کے بعد جائے یا نہ جائے کی کشمکش میں آخر کار اس کانسٹیبل نے اس کی حالت پر رحم کھاتے پوچھ ہی لیا تھا۔ پہلے اسے ڈر تھا کہ سعید کو معلوم ہوا کہ میں ایس پی کے مسئلے میں ٹانگ اڑا رہی ہوں تو وہ کیا ری ایکٹ کرے گا۔ وہ سعید کے قانون کو بھی جانتی تھی اور اس کی پنشمنٹ کو بھی، پر اس دل کا کیا کرتی جس نے ادھم مچا رکھی تھی۔ وہ اس حاملہ عورت کے حلیے میں وہاں جا کر کسی بھی اپنے لفظ سے اسے میسج دے دیتی، پر اس میں رسک تھا، آگے وہ ایس پی پکڑ لیتا تو پھر اس کا انجام۔ وہ سوچ کر جھرجھری لے اٹھی تھی اور وہیں کھڑی تھی کہ اس کانسٹیبل کو شاید اس کی حالت پر رحم آ گیا تھا اور اسے آئیڈیا مل گیا تھا۔ ابھی وہ ایس پی کے آفس کی حدود سے نکلتی ایک گلی میں آ گئی تھی جہاں غریب عوام بسی ہوئی تھی۔ اس نے ایک سائڈ ہو کر تھوڑا سا سر نکال کر دیکھا کہ کہیں کوئی پیچھا تو نہیں کر رہا، اور یہ دیکھ کر سکھ کا سانس لیا کہ کوئی نہیں تھا۔ اس نے آس پاس کے گھروں کے بند دروازوں کو دیکھ کر اپنی شرٹ میں لگا کپڑا باہر نکالا اور پھر آہستہ سے چہرہ موڑ کر برقع اتار دیا۔ پھر
इन दोनों चीज़ों को वहीं छोड़कर खुद आगे बढ़ गई। बस स्टॉप पर पहुंचकर वो भी दूसरे लोगों की तरह बस के आने का इंतज़ार करने लगी कि पैंट की जेब में मौजूद मोबाइल की मखसूस बीप हुई। मोबाइल निकालकर उसने इनबॉक्स चेक किया जहां आरिफ का मैसेज था। मीटिंग का टाइम था मैसेज में और उसे वापस आने की हदायत। वो मुस्कुराकर मोबाइल वापस जेब में डालने लगी, साथ बबल निकालकर मुंह में डाला। उसके लड़कों जैसे हुलिये और लापरवाह अंदाज पर सबकी नजरें उस पर थीं। गोल्डन बालों को पोनी में बांधे पैंट शर्ट और गले में बंधे स्कार्फ में वो खूबसूरत सी लड़की सबकी आंखों में थी। कोई नफरत से देख रहा था उसकी लापरवाही को, तो कोई शौक से। मुस्कान ने खुद पर नजरों की तपिश महसूस की तो गर्दन घुमाकर तीखे अंदाज में अपना आईब्रो उचकाकर पूछा, क्या है? उसके इस तरह कहने पर सब आगे तो कोई अपने काम में मसरूफ हो गए। वो भी सर झटक कर सामने देखने लगी। उसने इन कड़वे तमाशाई लोगों की परवाह कब से करना छोड़ दी थी, तभी अभी वो काफियों की आंख में खटक रही थी। कमरे में बैठी बैठी वो बोर हो गई थी, तभी आज बी को किचन से छुट्टी देकर खुद उनकी जगह पर आ गई थी और अब लंच में चिकन पुलाव बनाने की तैयारी कर रही थी। नूर बेटा, ये तुम्हारा मोबाइल फोन कब से चीख रहा है? मुंह को जरा सा चैन नहीं, कोई 2 मिनट के लिए रखे तो बच्चे की तरह चीखना शुरू हो जाए। हमेशा की तरह अपने नायाब ख्यालों का इजहार करते बी नूर को मोबाइल देकर किचन में आई। हाँ बी, हाँ तो ये मेरा बच्चा ही तो है, नूर हंसती बोली और मोबाइल ले लिया बी के हाथ से। देखा तो बिया की कॉल थी। अच्छा, देख किसकी भैंस भाग गई है, बी कहती उसे साइड करते खुद उसकी जगह पर आ गई। ओ बी, ये बिया है मेरी दोस्त, उसके पास कहाँ से भैंस आएगी, वो खुद भैंस है। हाँ, मोबाइल ओके करते उसने कहा। दूसरी तरफ बिया ने भी सुन लिया तो मुंह बना गई। एक नंबर की कमीनी है तू, मैं तेरे दुख में यहाँ सूख कर कांटा हो रही हूँ और तू मुझे भैंस कह रही है। जा, बात नहीं करनी मैंने तुझसे, उसने नाराजगी से कहा। चल अब नखरे छोड़, बात पर आ, कॉल क्यों की है? नूर ने बी के हाथ एक हाथ से पकड़ते उन्हें आंखें दिखाई। बेटा, मुझसे ऐसे नहीं बैठा जाता, जब तक मैं ये करती हूँ तब तक तुम बात खत्म कर लो। उसका हाथ पीछे करती बी बोली तो नूर मुंह बनाकर रह गई। एक तो मैं कब से कॉल कर रही थी, ऊपर से मेरी इतनी मोहब्बत पे ये इज्जत, उसने दुख से कहा। तो नूर ने मुस्कुराहट रोकी। ओ मेरी बहन, बहुत इज्जत है तेरी, काम की बात पर आ, वरना मेरा काम भी कर लेंगी, उसने बेचारगी से कहा। तो बिया हंस पड़ी। ठीक है, एहसान किया तुम पर, और काम की बात सुन। तेरे उस दिन के हालात पर तरस खाते मैंने तेरे लिए एक जॉब ढूंढ ली है। उसकी बात पर नूर ने आंखें फैलाई। सच्ची? कसम खा, वो चीख कर बोली। हाँ, मुच्ची तेरी कसम, और जॉब का तो सुन ले कि कौन सी है। उसे खुशी से चीखते देखकर वो बोली, हाँ जल्दी बता। वो मुस्कुराते हुए बी को देखती हुई बोली, ग्रीन स्टार्ट प्राइवेट स्कूल देखी है? हाँ, क्यों? नूर के लब सुकड़े और उसने नासमझी से पूछा। वही यार, तेरी बात की है, वहाँ के प्रिंसिपल अम्मी की फ्रेंड हैं और अम्मी के जरिए बात चलाई है। उन्होंने जब तेरी डिग्रियों का सुना पहले तो सोच में पड़ गई, फिर कहा ठीक है भेज दें, और अब तुम्हारी जॉब पक्की है, जाना जरूर। अगर पैसों की जरूरत हो तो मैं तुम्हें अम्मी का नंबर देती हूँ, जरूरत पड़े तो कॉल कर लेना। बिया की पूरी बात सुनकर उसके लबों से मुस्कुराहट दब गई और चेहरे पर मायूसी फैल गई। सैलरी कितनी होगी? दूसरा, ये तो मुझे बहुत दूर पड़ेगा यार, अब तेरी डिग्रियों पर यही मिल गई शुक्र कर, वरना तो कोई नहीं देता तुझे नौकरी। और अब मायूस होना छोड़ दे, एक बार ट्राई तो कर, वो समझाती। फिर पार्ट टाइम अकेडमी ज्वाइन कर लेना कोई अच्छी सी, इस स्कूल की सैलरी तुझे 8,000 मिलेगी। अच्छा ठीक है, कोशिश करती हूँ, पर है बहुत दूर, वो सर हिलाकर बोली। बी वक्फे वक्फे से उसके चेहरे के बदलते तासुरात देख रही थी। हाँ ये तो है, आगे तुझे जो ठीक लगे, मेरे हाथ में जो था वो मैंने किया, अब तेरा नसीब। और सुना, तेरा वो हैंडसम कजन तो आया था आज यूनी, तू नहीं आ रही? बिया के पूछने पर नूर को याद आया जब सुबह दाद उसे लेने आया था यूनी के लिए, और नूर ने नागवारी से उसकी आमद को देखते मना किया जाने से, और मुंह पर दरवाजा बंद कर दिया कि वो उसकी तरफ से दिल कड़ा कर ले।
जैसे वो सारी रात रो रो कर अपना दिल संभाल रही थी। नहीं यार, बस नहीं आ रही तो मुझे असाइनमेंट जमा करवाने की डेट सेंड कर दे। अच्छा चल फिर बात करते हैं। उसके ठीक है कहने पर नूर ने कहा और कॉल डिस्कनेक्ट की। बेटा, क्या ज़रूरत है नौकरी करने की? बी ने उसके माथे पर बोसा देते पूछा। वो देख रही थी कि वो कितनी परेशान रहने लगी है। बस बी, मुझसे किसी के टुकड़ों पर नहीं पला जाता। जब अल्लाह पाक ने हाथ पांव दिए हैं तो क्यों ना इनका इस्तेमाल करके अपनी मेहनत से अपना पेट पालूं। कल को ताया को ये तो कहने का मौका नहीं मिलेगा कि घर छोड़ने का फायदा, जब पल हमारे ही टुकड़ों पर रही हो। वो शेल्फ के सामने आकर भारी दिल के साथ बोली। बी खामोशी से उसकी पीठ को देखने लगी। अल्लाह तुम्हारे माँ बाप को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम दे। बहुत नेक औलाद पैदा की है, बस अपनों को कदर नहीं। उसका सर अपने सीने से लगाते वो बोली तो नूर अपने आंसू साफ करने लगी। अब आप जाकर आराम करें, मैं खाना बनाकर आपको बुलाती हूँ। और हाँ, मेरे बच्चे के मुंह में वापस एनर्जी की बोतल डाल दें ताकि वो फिर न रोए। बी को किचन से बाहर आते उन्हें मोबाइल देकर वो बोली तो बी हंस कर रह गई। So my dear listeners, that was the end of episode 3 of the novel दश्ते वहशत by महविश अली. Hope that you like it. वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक करना ना भूला करें। वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक करना मत भूला करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो डू सब्सक्राइब टू माय चैनल. दैट्स द ओनली काइंड ऑफ सपोर्ट एंड एनकरेजमेंट फॉर मी. नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़.